बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हज़रत ख़िज़र एक पैगंबर का लक़ब है। उनका असल नाम अबू अल अब्बास बलिया बिन मलकान था। उनका नाम ख़िज़र पढ़ने का तरीका यह है कि खे के नीचे ज़ेर होगी, इस पर ज़बर पढ़ना दुरुस्त नहीं है। दोस्तों, कुरान मजीद की सूरत कहफ में खुदा ताला के एक बंदे का जिक्र है और मुफस्सिरीन के नज़दीक इससे मुराद ख़िज़र अलैहिस्सलाम हैं। इस वाक़े की तफसील आप इस वीडियो में सुनेंगे। ये वाक़या इतना दिलचस्प और पुरअसरार है कि कुरान के सारे वाक़यात में से मुमताज़ है और बिल्कुल सच्चा वाक़या है। वाक़या शुरू कुछ इस तरह होता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक मर्तबा बनी इसराइल को वाज़ो नसीहत का खिताब करने के लिए खड़े हुए तो किसी ने उठकर आपसे एक अजीबो गरीब सवाल कर डाला, लोगों में सबसे ज्यादा इल्म किसके पास है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास है। ये जवाब आपका बिल्कुल ठीक था, क्योंकि वक्त का जो नबी होता है अल्लाह ताला उसको सबसे ज्यादा इल्म अता फरमाते हैं। मगर अल्लाह ताला को ये मंजूर था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा इल्म रखने वाले भी एक अल्लाह के बंदे मौजूद हैं, जिनकी ज़ियारत और मुलाकात मूसा अलैहिस्सलाम से होनी चाहिए। चनाचा अल्लाह ताला ने वही भेजी कि ए मूसा, बहरीन का वो इलाका जहां पर दो दरिया मिलते हैं, वहां मेरे बंदों में से एक बंदा ऐसा है जिसके पास आपसे ज्यादा इल्म है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए मेरे परवरदिगार, मगर मैं किस तरह उसके पास पहुंचूंगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, अपनी जंबील में एक मछली पैक कर लो और बहरीन यानी दो दरियाओं के मिलने की जगह पर चल पड़ो। रास्ते में एक ऐसा मुकाम आएगा जहां वो मछली अचानक से निकलकर गुम हो जाएगी। वही वो जगह होगी जहां पर वो शख्स यानी हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आपको मिलेंगे। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ अपने खादिम योशा बिन नून को लिया और जंबील में मछली रखकर चल दिए। कई दिन की मुसाफत तय करने के बाद ये दोनों लोग एक टीले के पास पहुंचे तो मूसा अलैहिस्सलाम और उनके खादिम लेट गए और नींद में चले गए। काफी लंबी मुसाफत के बाद दोनों थक गए थे, इसलिए गहरी नींद में ऐसे सोए कि किसी चीज की खबर ना रही। मछली जंबील में कूदने लगी, यहां तक कि निकलकर दरिया में गिर गई। अब यहां पर एक पुरस्रार वाकया पेश आया कि जैसे ही मछली दरिया में कूद कर गई तो अल्लाह ताला ने पानी का बहाव वहीं रोक दिया और वहां ताक सा बन गया और इसका रास्ता वैसा ही बना रहा। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम के साथी और खादिम जो आपके साथ थे वो भूल गए कि उन्हें मछली के मुतल्लिक बता दें। बाज लोगों ने ये लिखा है कि वो मछली जंबील में से गुम हो गई, मगर खादिम ने बताने में शर्म और शर्मिंदगी महसूस की कि मूसा अलैहिस्सलाम मुझे डांटेंगे कि एक मछली भी नहीं संभाली गई। सुबह हुई तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाना तलब किया और फरमाया कि इस सफर में हमें बहुत थकन हुई है, इसलिए बहुत भूख भी लग रही है। साथी ने कहा, हजरत देखिए, जब हम टीले पर ठहरे थे तो मैं मछली भूल गया था और यकीनन ये शैतान ही का कारनामा है कि मुझे भुला दिया कि मैं आपसे इसका तज़किरा करूं। मैंने उस वक्त ये भी देखा था कि जब मछली निकलकर दरिया में गई तो उसने अजीब तरीके से दरिया का रास्ता इख्तियार किया था, यानी जहां वो गई वहां पर एक पुरअसरार रास्ता बन गया था। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वही जगह तो हम तलाश कर रहे थे। चनाचा वो दोनों अपने कदमों की निशानों पर वापस लौटे और वो दोनों अपने कदमों के निशानात पर चलते चलते उस चट्टान के पास पहुंचे तो एक आदमी को देखा कि वो चादर से अपने आप को ढांके हुए है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया। उन्होंने फरमाया, इस जमीन में सलाम कहाँ? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं जमीन में मूसा हूं। उन्होंने पूछा, अच्छा तुम बनी इसराइल वाले मूसा हो? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ दोस्तों। ये चादर में लिपटे हुए सादगी मंश और पुरस्रार शख्स हजरत खिजर अलैहिस्सलाम थे, जिनका इल्म देखने के लिए मूसा इतना दूर से सफर करके तशरीफ लाए थे। हजरत खिजर ने फरमाया, ऐ मूसा, तुम्हारे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है जिसे मैं नहीं जानता, और मेरे पास भी अल्लाह का अता करदा एक इल्म है जिसे आप नहीं जानते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं आपके पीछे चलता हूं कि आप मेरी रहनुमाई फरमाते हुए मुझे वो बात सिखाएं जो अल्लाह ताला ने आपको सिखाई, और मुझे वो इल्म का करिश्मा दिखाएं जो आपके पास मौजूद है। हजरत खिजर ने फरमाया,
نہیں موسیٰ، آپ ہمارے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے، اور اس چیز پر کیسے صبر کر سکیں گے جو آپ کو سمجھ میں نہ آئے؟ یعنی میرا ایسا علم ہے کہ آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا اور آپ صبر نہ کر سکیں گے، بار بار پوچھیں گے کہ یہ کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر آپ مجھے موقع دیں گے تو عنقریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے، اور میں آپ کے حکم عدولی نہیں کروں گا، خاموشی سے آپ کے ساتھ چلتا رہوں گا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، اگر میری پیروی کرنا ہی چاہتے ہو تو جب تک کوئی بات میں خود نہ بیان کروں آپ مجھ سے مت پوچھیے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ٹھیک ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دونوں ساحل پر چل رہے تھے کہ ایک کشتی ان کے پاس سے گزری۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی سوار کراؤ۔ انہوں نے خضر علیہ السلام کو پہچان لیا اور بغیر کرائے کے دونوں کو بٹھا لیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کشتی کا تختہ اکھاڑ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فوراً بول پڑے کہ آپ نے کشتی کو توڑ دیا تاکہ اس کشتی والے غرق ہو جائیں۔ آپ نے بڑا عجیب کام کیا ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، اے موسیٰ، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ رہ کر خاموش نہیں رہ سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جو بات میں بھول گیا ہوں آپ اس پر میرا مواخذہ نہ کریں اور مجھے تنگی میں نہ ڈالیں۔ میں نے بھول کر آپ سے سوال کر لیا۔ پھر وہ کشتی پر سے اتر کر ابھی ساحل پر چل رہے تھے کہ ایک معصوم سا بچہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس معصوم بچہ کا سر پکڑا اور اسے ہاتھ سے جھٹکا دے کر ایک لمحہ میں قتل کر ڈالا۔ اب تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، یہ پہلے سے بھی عجیب کام کیا ہے آپ نے، ایک بے گناہ اور معصوم بچے کو قتل کر دیا، آپ نے بڑی بیجا حرکت کی۔ خضر علیہ السلام کہنے لگے، میں نے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے۔ راوی کہتے ہیں کہ یہ بات پہلی بات سے زیادہ تعجب خیز تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ اگر اس کے بعد بھی میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا۔ پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ ایک بستی کے پاس سے گزرے اور ان سے کھانے کے لیے کچھ مانگا تو انہوں نے ان کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں وہاں انہیں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی، تو حضرت خضر علیہ السلام اس دیوار کو سیدھا کھڑا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ہم ان لوگوں کے پاس آئے تو انہوں نے ہماری ضیافت تک نہیں کی اور ہمیں کھانا کھلانے سے بھی انکار کر دیا۔ اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، خلاف توقع آپ نے پھر سے سوال کر دیا۔ آپ کہہ چکے ہیں کہ اگر اب آپ نے بے صبری کا مظاہرہ کیا اور سوال کر ڈالا تو آپ کو جدا کر دیا جائے گا۔ بس اب یہ وقت ہماری اور آپ کی جدائی کا ہے۔ میں آپ کو ان چیزوں کی حقیقت بتا دیتا ہوں جن پر آپ صبر نہیں کر سکے اور آپ فوراً سوال کر بیٹھے تھے۔ اور حضرت خضر علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا پکڑ کر فرمایا کہ میں اب آپ کو ان کاموں کا راز بتاتا ہوں کہ جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ دوستو، یہ جوابات اور وجوہات بڑی ہی پر لطف ہیں۔ پہلی بات کا جواب یہ ہے کہ جو کشتی میں نے توڑ دی تھی وہ کشتی تو ان مسکینوں کی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے، اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ظلمن کشتیوں کو چھین لیتا تھا۔ تو میں نے چاہا کہ میں اس کشتی کو عیب دار کر دوں، تو جب کشتی چھیننے والا آیا تو اس نے کشتی کو عیب دار سمجھ کر چھوڑ دیا، اور وہ کشتی آگے بڑھ گئی، اور کشتی والوں نے ایک لکڑی لگا کر اسے بعد میں درست کر لیا۔ دوسری وجہ سنیے کہ وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا تھا فطرتاً کافر تھا۔ اس کے ماں باپ اس سے بڑا پیار کرتے تھے، تو جب وہ بڑا ہوا تو وہ اپنے ماں باپ کو ہی سرکشی میں پھنسا دیتا۔ تو ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس لڑکے کے بدلہ میں دوسرا لڑکا عطا فرما دے جو کہ اس سے بہتر ہو۔ اور تیسری بات جس پر آپ بہت حیران ہوئے تھے کہ وہ دیوار جسے میں نے درست کیا وہ دو یتیم لڑکوں کی تھی جس کے نیچے خزانہ تھا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی منشا یہ تھی کہ وہ دیوار ابھی نہ گرے، بلکہ جب یہ یتیم لڑکے جب بڑی عمر کو پہنچ جائیں تو پھر وہ خزانہ نکال لیں تاکہ وہ خزانہ ضائع ہونے سے بچ جائے۔ تو دوستو، اس واقعہ سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی بڑائی والے الفاظ نہیں کہنے چاہیے، کیونکہ اس دنیا میں جتنے بھی اہل علم ہیں اور جتنے بھی بڑے عالم ہیں تو ہر عالم سے بڑا ایک عالم ضرور ہوتا ہے۔ کوئی بھی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ سب سے زیادہ علم صرف میرے پاس ہے۔
ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور علم کے تکبر سے اور علم کی وجہ سے بڑے بڑے دعوے کرنے سے ہم کو بچا لیں۔ آمین یا رب العالمین۔